सलात वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूल अल्लाह व अला आलिका व सहाबिका या सय्यदी या हबीब अल्लाह। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह। उम्मीद है सब खैरियत से हों। आज इंशाअल्लाह ज़वजल हम बात करेंगे मेंस वेयर की। इससे पहले आप लोगों से कुछ गुजारिश करनी थी। अल्हम्दुलिल्लाह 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 रब्बिल आलमीन। पाकिस्तान ने जो रिस्पॉन्स दिया आप सबको पता ही है। ये अल्लाह पाक का खास फजल करम और शुक्र हमें अदा करना चाहिए कि अल्लाह पाक ने हुज़ूर अलैहिस्सलाम के सदक़े में ऐसी कौम पैदा की हुई है। और नो डाउट हम उलमा किराम से सुनते आ रहे हैं कि पाकिस्तान बनना भी एक मोजज़ा ही था। ओवरऑल देखा जाए तो जी हालात कोई नहीं, हर कोई बाहर की तरफ जा रहा आउट ऑफ कंट्री, तो कोई हालात नहीं, कारोबार के लिए हालात कोई नहीं, कोई बतला रहा PhD भी है तो वो भी मतलब वेला ही है, सॉरी टू से। लेकिन सारी बातें एक साइड पे, अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। बात वही है, पाक आर्मी जिंदाबाद, पाक फौज जिंदाबाद, पाकिस्तान पाइंदाबाद। और दुआ यही है कि अल्लाह पाक ऐसा फजल और करम फरमाए। देखें यार, मैं नहीं, आप सब हमें अच्छी तरह अंदाज़ा है, जितने लोगों से भी बात होती है वो यही कहते हैं यार काश हम आगे जाएं। जाना तो है, ये दुनिया से भी जाना ही है, तो चलें इज़्ज़त के साथ जाएंगे, उसका अपना ही मज़ा है। तो दुआ आप सब ने भी आमीन कहना है कि ये जाएंगे, रुके ना, ये इसराइल तक जाए। देखिए अगर हम इधर सेफ हैं, अल्लाह इस बात का गवाह, मुझे इस चीज़ से नहीं, ठीक है अल्लाह का एहसान है, हम सेफ हैं जी, सेफ जोन में है, मसला कोई नहीं। लेकिन यार वो भी हमारे बहन भाई हैं, कश्मीर में भी हमारे बहन भाई हैं, तो वो कैसा दिल है कि हम खुश हों, हम सुकून में, तो कैसे सुकून मिले? बिल्कुल नहीं हो सकता। ये मेरे जज्बात नहीं, आप सबके भी यही जज्बात हैं कि बीइंग ए मुस्लिम हम ये कभी भी नहीं सोच सकते कि हम इधर सुकून से हैं तो हमारे भाई बेचारे मसाइल में, मुश्किल में, तो हमें बड़ी खुशी है। ऐसा बिल्कुल नहीं है। तो आज भी यही, हमेशा यही होता है, दुख होता है, नो डाउट। बरोज़े क़यामत भी हुज़ूर अलैहिस्सलाम की बारगाह में हम ये इल्तिजा कर सकते हैं कि या सैयदी या नूर अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हमें दुख है, और ऐसा कोई सबब बन जाए कि हम भी इसराइल जाएं, उनको भी बताएं कि किस तरह मजलूमों पे जुल्म किया जाता है, उनसे भी बदला लिया जाए। कश्मीर, फ़लस्तीन, इराक, लीबिया, मिस्र, शाम, हर जगह पर जाएं। और अगेन जी सबसे दुआ की भी इल्तिजा, आप सब भी दुआ किया करें, हुज़ूर अलैहिस्सलाम की बारगाह में भी ये ज़रूर इल्तिजा किया करें, ऐसे कुछ सबब बन जाए हम उनका भी बदला लेके आएँ। लेके आने से मुराद जब इस दुनिया से जाएँ, हुज़ूर अलैहिस्सलाम की बारगाह में पेश हों, तो ये मेरा मकसद है कि हम बदला लेके वापस लाएँ, जिधर हम सब ने लौट के वापस लाना है। अल्लाहुम्मा आमीन। अब बात करेंगे मेंस सूट की, और आज अन्य वाद जो होती है ना ऑफर, ये वो है। देखें ये वही सूट है जो हमारे अजीज़ों अकारिब भी जो यहाँ पर आते हैं उनको भी 2200 या 2250 में दिया हुआ है। और सिर्फ जिसने जो समझना समझे, ये सिर्फ और सिर्फ आज की ऑफ़र। देखें इसमें मुझे पता है किसी ने ज़्यादा क्वांटिटी में भी सूट लिए, मैं उनको भी रेट लेस नहीं किए थे, किसी का कोई एतराज़ नहीं। सिर्फ और सिर्फ इसी बात का शुक्र भी अदा करना चाहिए, अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। अल्लाह पाक ने हुज़ूर अलैहिस्सलाम के सदक़े हम मुसलमानों की, पाकिस्तानियों की इज़्ज़त रखी हुई है। और अल्लाह का एहसान है कि कोई भी दुश्मन हो, चाहे वो, ये तो बच्चे हैं, सॉरी टू से, इंडिया कोई नहीं, ये सबको पता है किसके कहने पे उछलते हैं, तो जिनके कहने पे उछलते हैं डरते वो भी हैं। जो मर्जी आप समझें, नहीं कि वो ऐसे हैं, वो पावर ये है तो वो है, कुछ भी नहीं है। मुसलमान या इस जैसी पावर किसी के पास नहीं है। ये जज्बाती अंदाज कह लें, और रियलिटी भी यही है। तो आज के लिए जो ऑफ़र होगी सिर्फ 2000 रुपये में सूट, मैं अगेन अर्ज करूँ, सिर्फ 2000 रुपये में सूट। और ये जिस तरह मर्जी भी आप समझें। देखें मैं फिर वही अर्ज करूँगा, मुझे पता है कि बहुत दोस्त आ जाएंगे, और बड़े करीबी भी, कि हमें तो आपने 2250 में या 2200 में लगाया था। करीबी जब मैं बात करता हूँ, ऐसे रिलेशन जो 15-20 साल पुराने हैं, मतलब जो पर्सनल यूज़ के लिए भी लेने आते हैं, तो उनको 2200 रुपये में दिया हुआ है। आज अल्हम्दुलिल्लाह खुशी जो है आप सबको पता है, इसी वजह से ये 2000 रुपये में सूट होगा।
اور یہ آج کی آفر ہے. دوبارہ ویڈیو لگے گی میں ایڈوانس عرض کرتا چلوں یہ 2000 روپے میں کسی صورت نہیں ہوگا, یہ اپنی ریئل پرائس پہ آ جائے گا. یار پروفٹ کمانا ہمارا بھی حق ہے. سٹارٹنگ کریں گے جی 11 کلر ہوں گے, وائٹ سے شروع کریں گے. یہ جو میں نے وائٹ پہنا ہوا ہے سیم یہی کوالٹی ہے, اور یہ فیبرک سیم ہے دونوں کا. یہ تھی سافٹ فنش. اچھا یہ بتانا ہی بھول گیا, آج یہ جتنے سوٹ ہیں نا یہ ساری سافٹ فنش ہے. ہمارا تھا کہ اس کو ہم عید کے قریب لانچ کریں گے, اور کم از کم جس طرح میں نے بتایا تھا 2250 ہی پرائس ہوگی. بہت جو قریبی تھے ان کو جو 2200 روپے میں دیا ہوا تھا. آج کے لیے سب کے لیے صرف اور صرف 2000 روپے میں. کوالٹی بہت ہی پریمیم, اگین عرض کرتا چلوں بہت پریمیم کوالٹی ہے. جس طرح میں پھر عرض کرتا چلوں, حتیٰ کہ یہ میں نے خود بھی اللہ کے احسان سلوا لیا ہوا ہے بائی چانس. آج یہ جو میں نے پہنا ہوا ہے یہ ہارڈ فنش میں تھا, بہت ہارڈ بھی نہیں ہے, یہ آپ کے سامنے ہے جی. یہ والا بھی مل جائے گا اس فنش میں بھی. فیبرک دونوں سیم ہے. ایک کلر اس میں اگر آپ قریب سے دیکھیں گے نا تو یہ جو ملتے جلتے تھے یہ ساتھ ہی لگا دیے ہیں تاکہ آپ لوگوں کو آسانی ہو جائے کہ یہ سارے سیم نہیں ہیں. یہ پستہ شیڈ میں آ جائے گا, یہ لائٹ اسکن شیڈ میں آ جائے گا, اور یہ والا کلر بھی انتہائی ماشاءاللہ بہترین خوبصورت ہے. فیبرک ایسے فیل ہوتا ہے جیسے یہ واشن ویئر ہے, لیکن یہ سافٹ کاٹن ہے. ایک نام کے سافٹ ہوتی ہے کہ واقعی سافٹ ہے, یہ ریئلی سافٹ کاٹن ہے. کوالٹی انشاءاللہ آپ لوگوں کو پسند آئے گی. اس کوالٹی کی بھی جی سیم وہی گارنٹی ہوگی کہ آپ لوگ سٹچ کیا ہوا سوٹ بھی اگر کسی کا خراب ہو جائے تو وہ واپس ہو جائے گا. اس لیول کی یہ کوالٹی ہے, اور یہ تو 100% ایئر جیٹ کا ہے. بلیک میں بہت پریمیم لگژری لک دے رہے ہیں. اللہ کے احسان ہے. میں سیدھی سی بات ہے, آپ لوگ جانتے ہیں بن نثار پہ کبھی بھی یہ نہیں ہوتا بتانا کچھ اور بجلوانا کچھ, یہاں تعریف بے تکے کوئی نہیں کرتے ہم. نو ڈاؤٹ ماشاءاللہ سے بہترین کوالٹی ہے, ضرور ٹرائی کیجیے گا. 11ویں شریف کی نسبت سے 11 سوٹ کا ہی والیوم ہوگا. یہ نیوی بلو خوبصورت کلر, کوالٹی بھی ماشاءاللہ سے بہترین ہے. 4.5 میٹر کٹنگ ہوگی. اگر کسی کو 5 میٹر 6 میٹر 7 میٹر چاہیے کسی بھی کلر میں وہ بھی مل جائے گا. یہ دونوں کلر ساتھ اس وجہ سے رکھیں, علیحدہ سے دکھاتے تو میں بھی آپ سمجھتے سیم ہیں, اور یہ دونوں ہی ماشاءاللہ سے بڑے ہٹ کلر ہیں. اللہ کے احسان ہے جتنے بھی آپ کو کلر دکھائیں ماشاءاللہ سے ان کلر ہیں. مینز میں بڑا ہی فضل اور کرم ہے, آپ لوگوں کا بھی جی ٹرسٹ ہے, بہت شکریہ. اور اگین عرض کرتا چلوں کوالٹی دیکھیں, دیکھنے میں تو آپ کو کلر نظر آ رہے ہیں لیکن ضرور لیں. میری ریکویسٹ ہے, میرے کہنے پہ ہی ضرور لیجیے گا, اور مزہ نہ آئے تو پھر بھی پیسے واپس ہیں جی. جس طرح الحمدللہ آج مزہ آیا ہے نا اٹیک کا, اسی طرح اس کا بھی مزہ آئے گا آپ لوگوں کو الحمدللہ. اور یہ جو کلر دکھا رہے ہیں سوٹ, وائٹ کے علاوہ بلیک اور نیوی بلو اور بلیک جو ہوتا ہے وہ سلفر کلر میں ڈائٹ کیے گئے ہیں. باقی یہ جتنے کلر دکھا رہے ہیں یہ سارے ویٹ ہیں. تو ویٹ جو ہوتا ہے وہ ایکسپینسو کلر ہوتا ہے. اب یہ والا جی اسکائی بلو کلر انتہائی خوبصورت. میں نے پرسنلی کیونکہ میں موسٹلی وائٹ یوز کرتا ہوں کپڑے اپنے لیے, تو وائٹ اس بیس پہ بھی مطلب یہ جو فنش ہے سلور فنش وہ بھی لگایا ہوا ہے. سافٹ میں بھی اپنا سلوایا ہے, اور ایک یہ والا سوٹ سلوایا ہے. تو موسٹلی وائٹ ہی یوز کرتا ہوں. باقی کلر بھی نو ڈاؤٹ, ایون کہ مطلب کہہ لیں جو ادھر بھائی ہیں انہوں نے بھی کل پہنا ہوا تھا, بہت خوبصورت لگا ہے. یہ سکن کلر بھی کوالٹی مزہ آیا, اللہ کا احسان ہے, بڑی بہترین بنی ہوئی ہے. 2000 روپے میں کچھ بھی نہیں ہے. اور میں نے ویڈیو کے شروع میں غالباً عرض کر دی تھی کہ جو بہت قریبی دوست احباب ہیں نا ان کو بھی یہ ریٹ نہیں گیا, یقین کریں کہ ہول سیلرز کو بھی نہیں گیا. اللہ کا احسان الحمدللہ رب العالمین. پاکستان کا جو کارنامہ ہے اسی خوشی میں یہ ریٹ لانچ کیا ہے. دلی طور پہ بہت خوشی. آپ سب بھی اور زیادہ بھی دعائیں کیجیے گا. دیکھیں ہمارا مقصد صرف یہ بچوں کو ڈرانا نہیں ہے. اللہ کے فضل اور کرم کے ساتھ انشاءاللہ ایک دن ایسا آئے گا پوری دنیا میں پاکستان کا نام روشن ہوگا. اللہ کا احسان ہے بہترین لیول کے. لوگ دیکھیں جذبہ اتحاد مسلمانوں کے علاوہ تو کسی کے پاس نہیں ہے. تو میں بلکہ وہ ایک تصویر بھی میرے سامنے آ رہی تھی جب الحمدللہ ہمارے پائلٹ جلانے لگے ہیں, تو اس ٹائم بھی وہ وصیت اپنی لکھ رہے ہیں. دکھائیں کسی دنیا میں ایسا ہوتا ہو.
لوگوں میں ہمت ہی نہیں ہے. اور یہاں پہ میں کہتا ہوں میرے جیسا بندہ بھی کہے گا جی چلیں جی ہاتھ پہ چلتے ہیں. تو یہ جذبہ الحمدللہ مسلمانوں کے پاس ہی ہے. خصوصی دعاؤں کے لیے ہمارے لیے بھی، پاکستان کے لیے بھی، اپنے ہر مسلمان بہن بھائی کے لیے بھی دعا میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.